अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। काफ़ी दिनों बाद एक आपको पता है कि ये जो ऑडियो लीक्स हुई थी जिसमें जस्टिस मुज़ाहिर नकवी, एजाज़ुल हसन, ख़ुद जस्टिस बंदयाल, इसके अलावा परवेज़ इलाही, उसके अलावा कई ऑडियोज़ सामने आ गई थी और उन ऑडियोज़ का जो टारगेट था वो सुप्रीम कोर्ट के अहम तरीन जजेस थे, क्योंकि एक जस्टिस बंदयाल की सास की भी आपके ऑडियोज़ मौजूद थी और उसके ऊपर हुकूमत ने ये कहा था कि इन ऑडियोज़ की इंक्वायरी होनी चाहिए और एक इंक्वायरी कमीशन बनाया था, जो एक लिहाज से जुडिशल इंक्वायरी कमीशन इस लिहाज से थी कि हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जजेस को और 2 हाई कोर्ट के जजेस को उसका मेंबर बनाया था। मेरा ख्याल है 3 मेंबर थे और उनसे कहा था कि ये इंक्वायरी करें कि क्या ये ऑडियो सही है या गलत है, और अगर ये ऑडियो सही है जिसमें चीफ जस्टिस की सास जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों में जो अहम तरीन इमरान खान के फ़ैसले हैं उनमें असरअंदाज हो रही हैं, और इसी तरीके से जस्टिस मुज़ाहिर नकवी और जस्टिस आपके एजाज़ुल हसन और दूसरे जजेस के ऊपर बराह रास्त एलिगेशंस लग रहा है कि ये मुख्तलिफ़ केसेस में मुख्तलिफ़ लोगों को रिलीफ़ करने के लिए बातचीत कर रहे हैं। बहुत क्लियर ऑडियोज़ थी। उस ऑडियोज़ के बुनियाद पर जो सूरत हाल है वो ये है कि आपके हुकूमत ने ये कमीशन बना दिया कि भाई दूध का दूध और पानी का पानी हो, क्योंकि उससे पहले जो रेफरेंस दिया अपना इनको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल्स में, इवन बार काउंसिल्स ने भी, पाकिस्तान की सबसे बड़ी बॉडी है वकला की बार काउंसिल्स, सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल्स ने और उनके तमाम सूबाई बार काउंसिल्स ने रेफरेंस दाखिल किया, इवन सिंध से भी, बलूचिस्तान से भी, कि भाई इन ऑडियोज़ के हवाले से जस्टिस मुज़ाहिर नकवी, इवन जस्टिस बंदयाल, इनका सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो कि एहतसाब का एरिया आता है जजेस का, वहाँ एप्लीकेशन दिया कि इनका सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पे को देखा जाए, आया ये अगर ज़िम्मेदार हैं तो इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए और अगर ये गलत है तो उठा के फेंक दिया जाए। लेकिन चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस बंदयाल ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल्स में इस रेफरेंसेस को, इसके अलावा एक एडवोकेट ने भी दिया, 2-3 रेफरेंसेस आए, लेकिन उन रेफरेंसेस को इंक्लूडिंग बार काउंसिल्स के रेफरेंसेस को भी उठाकर डस्टबिन में फेंक दिया जस्टिस बंदयाल साहब ने, और उस पर कार्रवाई नहीं होने दी। हालांकि अगर आपके पास रेफरेंस आया है और आप पर बराह रास्त एलिगेशन हो रहा है और वो ऑडियो है जिसमें आपकी सास आपके हवाले से बात कर रही हैं और मार्शल्ला के हवाले से बात कर रही हैं और बराह रास्त आपको इन्वॉल्व कर रही हैं अहम तरीन फ़ैसलों में, ये बता रही हैं, तो इस तरीके से जो आया चीज़ें सामने आईं और कई और ऑडियोज़ आईं, तो उसके ऊपर जो रेफरेंस दाखिल हुआ है तो चीफ जस्टिस का फ़र्ज़ था कि रेफरेंस कॉल करते और जो जुडिशल कमेटी है, जो काउंसिल्स है, वो इसको देख लेता, मुख्तलिफ़ ज़राए से फॉरेंसिक करा के इन्वेस्टिगेशन के तमाम इदारे उनके नीचे होते, और अगर ये गलत होती और ये फ़ेक होती तो फिर उन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती जहाँ से ये चीज़ें निकली हैं, और अगर ये सही हैं तो फिर जस्टिस बंदयाल को जाना होता, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो। लेकिन क्या वजूहत थी कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये केस नहीं किया? जैसे काजी फाइज ईसा या दूसरे जजेस का तो फ़ौरन पहुँच गया। जिस केसेस पे ये डर और खौफ है कि ये केसेस जो है वो, और सुनने वाले जाहिर है कि सुप्रीम चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ था तो नेक्स्ट सीनियर मोस्ट जज प्रिजाइड करता है, यानी काजी फाइज ईसा करते, फिर सीनियर जजेस करते, फिर एक कमेटी है, बाज़ाब्ता काउंसिल है जो इसको देखती। तो बहुत खौफ था कि अगर ये खुल गया और ये हकीकत है अगर इसमें, तो फिर तो बहुत कुछ हो जाएगा। तो चुनांचे इसको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास ही नहीं होने दिया, ना उनको जाने दिया, बल्कि एक अपनी तरफ से बग़ैर इन्वेस्टिगेशन ऑब्जर्वेशन दे दी कि ये सब झूठ है, ये सब गलत है, ये सब लग़्व है, ये सब बेकार है। और मैं आपको एक बात बता दूं, बहुत अहम ज़राए से, बल्कि ये बात अब सामने भी आ गई है कि, और मैं बता भी चुका था कि हुकूमत ऑलरेडी इस पर फॉरेंसिक करा चुकी है और फॉरेंसिक में
وہی لوگ جو گفتگو کر رہے ہیں، جن کے نام ہیں اس آڈیوز کے حوالے سے، ان تمام، جیسے مظاہر نقوی صاحب تھے، جیسے ان کی ساس تھیں، جیسے طارق رحیم صاحب تھے، جیسے اور لوگ تھے، ان سب کے، جیسے ایک آپ کے قیوم صدیقی تھے، ان سب کی آڈیوز کو چیک کرا کے یہ فائنل ہو گیا تھا کہ یہ جینوئن ہے، تبھی حکومت گئی تھی، اور یہی چیز چیف جسٹس کو پتہ تھی کہ یہ جینوئن ہے، اور اگر یہ سپریم جوڈیشل کونسل میں چلا جائے گا تو پھر ساری حقائق سامنے آ جائے گی، اور پھر جو ہوگا وہ پوری دنیا دیکھے گی۔ چنانچہ انہوں نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا اور اس کو ڈسٹ بن میں ڈال دیا، اور آج اس اعتراضات کو جو اس وقت کی پی ڈی ایم حکومت نے انکوائری کمیشن کے حوالے سے ان 3 بینچ کے کہ تینوں حضرات کا نام ہے، تو یہ تینوں نہ بیٹھے ہیں، 22 ہیں، اور اعجاز الحسن بھی اور دوسرے لوگ بھی، اور ایون چیف جسٹس، تو اس کو انٹرٹین نہیں کیا گیا، بلکہ اس کے اوپر فیصلہ روک دیا گیا، اور فیصلہ اس وقت سنایا گیا جب 7 دن رہ گئے ہیں چیف جسٹس کو جانے میں، اور آپ کے حکومت جا چکی ہے۔ اس پہ چند سوالات ہیں، وہ سوالات میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کے سامنے بھی یہ چیزیں آ جائے۔ سپریم کورٹ نے 3 ماہ پہلے محفوظ کیا فیصلہ چیف کی جسٹس کی ریٹائرمنٹ سے 7 دن پہلے سنایا اور حکومت کے گھر جانے کا انتظار کیا۔ جسٹس اعجاز الحسن کورٹ روم میں فیصلہ سناتے ہوئے کہتے ہیں کہ حکومتی اعتراض عدلیہ کی آزادی پہ حملہ ہے۔ بتائیے، عدلیہ کی آزادی پہ حملہ ہے۔ کیا کسی جج کی ججمنٹ اگر غلط ہو گئی ہو، مثلا ججمنٹ غلط ہو گئی ہو، تو اس کو یہ کہا جائے گا کہ ان کی ججمنٹ عدالت کے اوپر حملہ ہے؟ بہت سارے ایسے فیصلے ہیں، بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جس میں ججمنٹ غلط ہوئی ہیں۔ ان کی 63A کی ججمنٹ غلط ہے، ان کے 62(1)F کی ججمنٹ غلط ہے، ایک لمبی لائن ہے جو ان ججز کی غلط ہے۔ مانیٹرنگ جج بنایا، یہ بنایا، سب غلط ہے، غیر آئینی ہے، ان کانسٹیٹیوشنل، ان لافل، ان پریزیڈنٹ۔ لیکن کیا وہ سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا؟ سپریم کورٹ کی آزادی پہ، عدلیہ کی آزادی پہ حملہ ہوا؟ یہ معاملہ عدلیہ کی آزادی سے زیادہ چیف جسٹس کی خاندانی آڈیوز باہر آنے کا ڈر تھا۔ اس میں عدلیہ کی آزادی کا کوئی معاملہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ حکومتیں کرتی ہیں، آڈیوز ہیں، آپ اس کو ایگزامن کرا لیتے سپریم جوڈیشل کونسل میں، پتہ چل جاتا۔ غلط ہوتی تو اپنے آرڈر سے، اپنے سخت آرڈر سے حکومت کو تنبیہ کرتے، ان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے کہتے جہاں سے یہ چیزیں آئی تھیں۔ لیکن ایک کوشچن مارک ہے، اگر یہ صحیح ہو جاتا تو پھر چیف جسٹس صاحب کہاں کھڑے ہوتے، جو میں نے پہلے سوال اٹھایا۔ تو یہ چیف جسٹس کی خاندانی آڈیوز تھی، چیف جسٹس میں براہ راست انوالو تھے۔ 3 مہینے کو اس فیصلے کو روک کے رکھا، حکومت چلی گئی اور 7 دن رہ گیا تو یہ فیصلہ دے رہے ہیں، اور اس فیصلے کو مسترد کرتے ہوئے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اعتراضات، یہ چیزیں، یہ انکوائری، یہ سارا عدلیہ کی آزادی پہ حملہ ہے۔ سوچیے آپ۔ تو اب معزز صاحب، میں ظاہر ہے میں تو یہ سوال اٹھا سکتا ہوں کہ آپ کو عدلیہ کی آزادی کی تو فکر ہے، آپ کو آئین اور قانون کی فکر نہیں ہے۔ قانون اور آئین کی پامالی ہو رہی ہے، پاکستان کے 25 کروڑ عوام کی فنڈامنٹل رائٹس کی پامالی ہو رہی ہے، پارلیمنٹ کی پامالی ہو رہی ہے، آئین کی پامالی ہو رہی ہے، ایگزیکٹو کی پامالی ہو رہی ہے، ان اختیارات کی پامالی ہو رہی ہے جو آئین نے مختلف اداروں کو دیا، الیکشن کمیشن کی اختیارات کی پامالی ہو رہی ہے، فنڈامنٹل رائٹس کی پامالی ہو رہی ہے، غیر آئینی فیصلے آ رہے ہیں، ایک شخص کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، ایکسٹرا آرڈینری سہولت کاری کی جا رہی ہے۔ 55 تو اب تو 56,000 سے زیادہ کیسز پینڈنگ ہو گئے ہیں، اس کو نہیں سنا جا رہا ہے، فنڈامنٹل رائٹس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اس کی فکر نہیں ہے۔ اس آڈیوز کی تحقیقات جو آلریڈی سرکار کر چکی تھی، اس کے بعد اس کو ریفر کیا گیا تھا، انکوائری کمیشن بنایا گیا تھا، تو اس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ عدلیہ کی آزادی پہ حملہ ہے، اور عدلیہ جو
آئین اور قانون اور آپ کے پوری کی پوری نظام انصاف کو یرغمال بنا کر فیصلے دے رہی ہے، ان کانسٹیٹیوشنل، ان لافل، ان پریزیڈنٹ، اور ایسے رویے شو کر رہی ہے جو دنیا میں کہیں نہیں ہوتا ہے، تو وہ نہ آئین کی پامالی ہے، نہ قانون کی پامالی ہے، نہ عدلیہ کی پامالی ہے۔ تو بہرحال فیصلہ آ گیا ہے اور پوری دنیا کو پتہ چل گیا ہے کہ کس طرح چیف جسٹس نے اپنے آپ کو اور اپنے ساتھیوں کو اس اہم ترین کیس سے، جس کی آلریڈی آڈیو فورنزک ہو چکی ہے اور سب ثابت ہو چکا ہے کہ یہ صحیح ہے، اور سپریم جوڈیشل کونسل میں اگر یہ بار کونسل کی ریکویسٹ پہ اور حکومت کی ریکویسٹ پہ اس کو انکوائری کمیشن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے نیچے کر لیا جاتا، اس میں انکوائری ہو جاتی، یا سپریم جوڈیشل کونسل میں ابھی تک یہ پینڈنگ پڑا ہوا ہے اس کو وہاں ڈسکس کر لیا جاتا، تو پھر یہ پتہ چل جاتا کہ جسٹس بندیال اور ان کے لوگ جو ہم خیال جج ہیں وہ کہاں کھڑے ہیں۔ بہرحال 7 دن 6 دن باقی ہے، پھر یقیناً اس فیصلے کے اگینسٹ جو ہے وہ ضرور اپیل داخل ہونی چاہیے، اور اس وقت یقیناً ایک نئی صورتحال ہوگی جب نیا چیف جسٹس اور میرٹ کا چیف جسٹس جیسے قاضی فائز عیسیٰ سپریم کورٹ کی کو سنبھالیں گے، اور وہاں پہ جو بہت ساری گند ہے جو آلریڈی اللیگلی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان کا بھی احتساب ہوگا۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔